عید میلاد نبی اور مرتاب نظر، عید میلاد نبی اور مرتاب نظر، آقا کا خاص کرم نظر، آقا کا خاص کرم آقا کی خاص نظر، جیسا بھی دل ہو تیرا کیسے نہ بدلے اگر، جیسا بھی بتایا تھا تو کوئی بھائی مفہوم غلط لیتے ہیں، اس میں جیسے کچھ کمی بیشی سے باتیں نہیں کرنی چاہیے، تو ہر وقت ایسا نہیں ہوتا ہے، تو میں نے کہا جب کوئی طریقہ تو دل سے لگتا ہے تو اچانک بھی نبی کریم اس کی طرف دیکھ لیتے ہیں، تو اس کی علامت کیا ہوتی ہے؟ مثلا گھر میں کھانا کھا رہا تھا یا بچوں میں بیٹھا ہوا تھا یا موٹر چلا رہا تھا، اچانک اس کو نبی کریم کا خیال آیا، اس کی آنکھیں بہنے لگی، سمجھو دیکھ رہے ہیں، تو اس وقت دو تین چیزیں کر لیا کرے، بھائیوں نے بتایا ہوگا، کچھ صدقہ، کوئی نفل، کوئی شیخ کی محبت میں اس کو ان کی وجہ سے ہوا، انہوں نے تم کو لگایا تھا تو انہوں نے نظر تم پہ ڈالی، تو یہ بھی میں نے آپ کو بتایا تھا ایسے کبھی کبھی ہوتا ہے، تو اس شعر پہ یاد ہے دل پہ ہوتا ہے اثر، ایک تو ایسے نیت خانی میں ایسے ہو تو چلا ہو تو اور ہے، لیکن اچانک کیسے آپ گھر میں بیٹھے ہوئے تھے، آپ موٹر چلا رہے تھے، اچانک ان کا ایسا خیال آیا اور آپ کی بہنیں آنکھیں میں گرنے ناسو شروع ہو گئے، سمجھ کو دیکھ رہے ہیں، تو اس وقت خدا کا شکر ادا کرے کہ یہ نعمت اور بڑھے، پھر ٹپا نہ مارے، اگر ایسی چیزیں ہوں تو کہتے بس میں نبی کریم کو کا مسئلہ ہو گیا، اب شیخ کی ضرورت نہیں، ناشکری ہے، سب کچھ چلا جائے گا، ایسے بعضوں کو نعمت مل کے بھی ان سے ہاتھ سے چلی گئی، انہوں نے شیخ کو بیچ سے نکال دیا، ٹپا مارا نعمت چلی گئی، ہاں ٹپا نہ مارے بیچ میں، جس کی وجہ سے ہو اس سے اور جڑے تاکہ اور آگے جائے، اور آگے انشاءاللہ، ہاں اٹھ جائے نظر دل پہ ہو ان کی، اٹھ جائے نظر دل پہ ہوتا ہے اثر، ان کی اٹھ جائے نظر دل پہ ہوتا ہے اثر، تمہارے بھائی کو کل پرسوں یہاں بھنگڑے میں اثر ہوا، پتہ ہی ہوگا آپ کو یا نہیں، اس نے مجھے خط لکھا، کہا ابھی تک وہ کیفیت جاری ہے، جو بھنگڑا ڈالا اس کا دل جڑا ہوا تھا شیخ سے، بے ہوش ہو کے گر گیا، بے ہوش ہو کے گر گیا، اور کیفیت اس نے لکھی مجھے، ایسے کبھی ہوتا ہے، آقا جی کی نظر نظر ہے، سبحان اللہ، کسی پر زیادہ کسی پہ کم، کسی پر نہ ہونے کی برابر، کسی پہ کہہ دیا اس کو کرم سے کہ خیال رکھا کرو ہر وقت میری نظر میں رہتے ہو، اللہ قسمتیں ہیں اپنی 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 اپنی، اٹھ جا
مٹائے نظر دل پہ ہوتا ہے اثر, ان کی اٹھ جائے نظر دل پہ ہوتا ہے اثر. اب پیا ماشاء اللہ اس کا دل تھوڑا لگا ہوا, ایسا تو نہیں ہوا لیکن لگا ہوا. تمہارا بھائی کرم میں رہتا ہے, خدا اس کو ریا کاری سے بچائے. جس کا دل لگے مجھے پتہ چلتا ہے, نہ لگے بھی پتہ چلتا ہے. میں زبانوں سے دھوکہ نہیں کھاتا ہوں یا خطوں سے دھوکہ نہیں کھاتا ہوں, پتہ چلتا ہے. جائے نظر دل پہ ہوتا ہے اثر, ان کی اٹھ جائے نظر دل پہ ہوتا ہے اثر, ان کی اٹھ جائے نظر Yeah.
جیسا ہے جس کو بھی دیکھے بھلا میں اس کی ہو عید سا ہے جس کو بھی دیکھے بھلا میں اس کی ہو عید سا ہے جس کو بھی دیکھے بھلا میں اس کی ہو عید سا کوئی اب تو کیا رب اس کو ہوتا ہے اس کو مزہ ملا کیسے محبت کی اب تو ہوگا جب اللہ جن سے کرم کرتے اس کو پتہ اب تو ہوگا جب ایمانداری سے ایسا غضب ہوتا ہے ہاں لکھے سچ لکھے جو سچ اس کو ہوتا بھی ویسے ایک بات ہے میرے پاس آقا جی والی میں نے بتاؤں نہ بتاؤں ڈرتا ہوں چھوڑ دو لبی رہے خوش قسمت ہے آپ کو تو بتائی تھی نا شکر کر جو سچے ہوتے ہیں ان کے یقین بن جاتے ہیں آقا جی بات کرتے ہیں بعض بدبخت 20 سال برباد کی شیطانوں نے اور بے ادب ہوتے ہیں وہ بات یاد آتی سر کو پکڑتا ہوں زبان کم وقت ہوں گے 1 سال تجھے بڑا کرم ہوا 1 سال صبر کیا ان شیطانوں کو پتہ نہیں کتنی لانتیں اترتی تھیں اس وقت ان کے دل خراب کرتے تھے آقا جی شیطان خبیث مردود اب بھی توبہ کا وقت ہے کمینے کو صدمہ اگر ہو تو شاید پہلے سے زیادہ کرم ہو جائے صدمہ نہیں ہے دل میں شیطانوں کے ایسے مردود ہو گئے یہ مقبول ہو گئے کیا یہ چیزیں یاد آتی ہیں حیران آتی ہیں بعض 1 سال 2 سال 3 سال میں ادھر ان کے آقا کے درمیان میں مسئلہ پیدا ہو گیا خوشی کا ہے ارے بدبخت کم وقت ملعون ہونے کے قریب ہو گئے آقا کی بھی ادبی آقا جی کی بھی ادبی بدن رکھا چلے جی اٹھ جائے نظر دل پہ ہوتا ہے اثر جب مجھے بڑا مزہ آیا پھر پڑوش اب تو گجب بڑھ دیے جائے طلب کوئی ہو اب تو گجب لوگوں میں بھی ایسے ہوتا ہے کہتے اس کی غضب کی نظر ہے یہ بڑا غضب کا مطلب اسے غضب نہیں ہوتا کہہ رہا ہے یعنی یہ دل کو لے جاتا ہے اللہ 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 پھر آقا جی کی کیا بات ہے انسانوں میں ایسا ہو جاتا ہے کسی آنکھوں میں خماری نظر آتی ہے تو آقا جی کی تو بات مثال دینے والی ہے ہی نہیں کسی چیز سے مثال دی جا سکتی ان کو نہیں دی سکتی سبحان اللہ آقا جی کیا بات ہے آقا جی کیا بات ہے سبحان اللہ اب تو کوئی غجب ہساتے ہیں ان کو ہساتے ہیں ان کو صحیح کہتے ہیں اب تو گجب بڑھ دیے جائے طلب کوئی ہو اب تو گجب
علم اور بلم ذکر ہو آٹھوں پیر بس بلم اور بلم ذکر ہو آٹھوں پیر بس بلم اٹھ جائے نظر